मैं सब्ज परचम में लिपट के आऊंगा। जो वादा अपने वतन से किया था वो उसने पूरा किया और ये वादा भी पूरा किया। माँ, ये मेरा एजाज है। ऐसे जख्म तो जितने भी लग जाएं कम है। अल्लाह परवरदिगार बस इस वर्दी के सदके से रब्बुल इज्जत उस पर रहमतों का नज़ूल फरमाए, और इंशाअल्लाह वो फरमा रहा होगा। वो तो जिंदा है। मेरा फख्र था। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान आमना उस्मान। नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं हाफिज काशान अली शहीद के घर पर, जो कि ऑपरेशन ज़रबे अज़ब के गाजी भी हैं और लाइन ऑफ कंट्रोल के शहीद भी। मेरे साथ इस वक्त उनके अहले खाना मौजूद हैं जो कि फ़ख्र और गम की मिलजुली कैफियत से गुजर रहे हैं। आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि वो इस वक्त किन कैफियत से गुजर रहे हैं। मैं हाफिज काशान अली नवीद की वालिदा हूँ। बहुत अच्छा इंसान, बहुत अच्छा इंसान कहें। 6वें नंबर पर मेरा बच्चा था और उसने पहले हिफ्ज़ किया, उसके बाद जो है इसे शौक शुरू से ही था। फिर ये एफएससी करने के बाद आर्मी ज्वाइन की। जनूबी वज़ीरिस्तान में बड़ा कामयाब ऑपरेशन किया। वहाँ से 2 दहशतगर्द जो हैं वो ज़िंदा पकड़े। वहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह गाजी होकर आया। अल्लाह का लाख बार शुक्र है। एक्नॉलेज करते हुए ना राहील शरीफ साहब ने उन्हें ये सनद भी दी। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ऐसे बच्चे की माँ हूँ जो 2 महाजों का गाजी भी है और फिर शहीद भी है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो मैं माँ हूँ तो मेरी ये कैफियत होना एक लाजमी बात है। लेकिन मेरा बेटा बहुत बहादुर भी, इतना मैं समझती नहीं थी जितना हमें बाद में पता चला कि वो इतना बहादुर इंसान था और कितना वो आला इंसान था, ये भी हमें अब ज़्यादा पता चला। बहन भाइयों के साथ खासतौर पर मिलजुल के रहने वाला, मस्बत सोच का हामिल। कभी मैं ऐसी कोई बात कर देती सोचा माँ आप मनफी सोच रही, मस्बत सोच रख के चलें, यहाँ नहीं वहाँ अजर है। शरारतें तो बहुत सारी भरी पड़ी हैं। यही होता था कि मेरे साथ टाइम गुजारना है, मेरे साथ शेयर करना है, मेरे साथ बात करनी है। मुझे बार बार अब तो वो ये एहसास दिला रहा था कि आपको पता नहीं है शहीद का रुतबा क्या है। आप बड़ी खुशकिस्मत माँ हो। आपको पता है आप जो हैं, आपका बेटा 2 महाजों का गाजी है, तो आप तो बड़ी खुशकिस्मत हो। तो मैंने कहा हाँ हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। तो कहता है कि और शहादत का पता है ना, शहादत का क्या रुतबा है, अल्लाह ताला ने क्या मर्तबे रखे हुए हैं। तो वो मैं इग्नोर करती थी, उठ के आ जाती थी उसके पास से। तो एक आध दफ़ा मैंने उसे कहा कि भाई जब मैं चल जाऊँ ना अल्लाह के पास, तो बाद में अल्लाह ताला तुम्हारा वारिस है, उससे पहले इस तरह की बात ना करो, अल्लाह खैर करेगा और अल्लाह तुम्हें इज़्ज़तों से नवाजे। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने इज़्ज़तों से बहुत नवाजा। शहीद काशान की शादी अभी 8 माह पहले हुई है, नवंबर में। 23 नवंबर को जिस दिन उसका बर्थडे था उसी दिन उसकी शादी थी। वो ख्वाहिश में कि जिस दिन मेरा बर्थडे हो उसी दिन मेरी शादी भी हो। तो हमने उसकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए वही दिन रखा। अल्लाह परवरदिगार बस इस वर्दी के सदके से रब्बुल इज्जत उस पर रहमतों का नज़ूल फरमाए, और इंशाअल्लाह वो फरमा रहा होगा। और वो तो जिंदा है। ख़ास वाक़या मुझे यही याद आ रहा है कि हम लोग ये सियालकोट में थे और कोई फंक्शन था वहाँ पर। फिर वो हमें इनवाइट किया, क्योंकि किसी भी हर जगह नहीं ये बुला सकते हमें। तो वहाँ हमें जाने का इत्तेफाक हुआ और वो फिर हम पूरी फैमिली गई। भाई के लिए अलग रूम उसने लिया होटल में, हमारे लिए, पापा के लिए और मेरे लिए अलग लिया। जैसे ही हम लोग अपनी गाड़ी से उतरे,
तो वो माशाल्लाह माशाल्लाह अपनी बड़ी गाड़ी पे आर्मी वालों की जो होती है उसमें आया है। इंतहाई जबरदस्ती से और इतनी पुरवकार चाल के साथ उस गाड़ी से उतरा और उतर के पापा को भी और मुझे भी सल्यूट किया। तो वो बहुत दिल को बढ़ा देने वाला सीन था और बहुत अल्लाह का शुक्र अदा किया कि या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अल्लाह ने मेरे इस बच्चे को अब मेरे मुल्क की सरहदों की हिफाजत के लिए चुना है। हम बेशक तैयार होते हैं तो भेजते हैं बच्चों को, ठीक है ना, और बच्चों की अपनी भी ख्वाहिश होती है, तो हमने उसकी ख्वाहिश का एहतराम किया, तो हमने अल्लाह के सुपुर्द किया। और ज़िंदगी जो है वो जितनी लिखा के आया था उतनी ही उसने पाई। ज़ख्म को कहता था ये मेरा एजाज़ है माँ, ये मेरा एजाज़ है। ऐसे ज़ख्म तो जितने भी लग जाएं कम है। तो ये उसकी इंकसारी है। और कहता था किसी को बताना ना माँ, किसी को बताना ना कि मुझे इस तरह चोट लगी है। पास पड़ोस में से भी पूछा ना सामने वालों ने, तो कहने लगा नहीं ऐसे ही ज़रा चोट लग गई, सब परचम में लिपट के आऊँगा। और अभी उसने ऐसा ही कुछ देखा भी है, अपने बहन ने देखा है बाद में, अभी ख्वाब देखा है। ख्वाब ये देखा कि चकलाला एयरबेस पे ना ये फूलों का ऐसे बड़ा सा दायरा बना हुआ है, फूलों की पत्तियों से भरा हुआ है, और जहाज के ज़रिए ना उसका ताबूत उतारा जा रहा है। तो बहन भाई वो कहती है कि हम सब बहन भाई कह रहे हैं कि यही तो चाहता था। मैं समझती हूँ जो उसकी ख्वाहिश थी वो अल्लाह ने उसकी पूरी कर। आखिरी दिनों में तो उसने मुझे कहा कि आप कड़ी बनाना, और वो बड़े शौक से उसने खाई। उसके अलावा निहारी मैंने उसके लिए बनाई, उसकी बड़ी उसने तारीफ़ की। मैंने कहा कैसी लगी है? पाए बड़े शौक से मैं इसी दफ़ा आया तो उसने ना मैंने पाए बनाए। मुझे कहीं जाने का इत्तेफाक हो गया, तो बाद में उसने मुझे फ़ोन करके कहा कि इतने शानदार पाए थे माँ, मैं उसका जायका अभी तक महसूस कर रहा हूँ। और बस हर चीज़ को वो मेरी पसंद था। शहीद का नहीं मुझे अंदाज़ा था, लेकिन मुझे थोड़ा सा अफसुर्दगी तो नहीं कहेंगे, ये कुछ ऐसा महसूस हो रहा था कि ये लफ्ज़ों में ना हर चीज़ को बयान करना भी ज़रा ना मुश्किल होता है। और मैं तो एक घरेलू औरत हूँ, तो बस यही फीलिंग है कि वो तैयार था अब तो जाने के लिए, वो महाज पे तैयार था कि मैंने जाना है। मैं एग्जॉस्ट हो चुका हूँ इतने दिन में, और बस मैंने जाना। और मैं भी तैयारियों में उसकी लगी हुई थी कि ये भी काम हो जाए उसका, ये भी काम हो जाए इसका, अच्छा ये खाने भी सारे खा ले जो जो इसे पसंद है, फिर तो जाहिर आएगा तो तभी ये होगा। शहादत की खबर नहीं, हमें पहले तो उसकी तबीयत की खराबी की खबर आई। तो वो मेरी बहू नीचे होती है, उसने मुझे आहिस्ता आहिस्ता मेरा ज़हन बनाया। और मुझे नहीं पता था कि फादर और भाई तो जा ही चुके हैं, मुझे अंदाज़ा नहीं था। ये मुझे बग़ैर बताए जो है ना, बड़े बेटे ने बुलाया तो बग़ैर बताए जो है चले गए। इनकी चाय का टाइम होता है 5 बजे, तो मैं कह रही हूँ चाय भी नहीं पी, लेकिन इन्होंने एक दोस्त की तरफ भी जाना था, तो मैंने कहा शायद उधर प्रोग्राम बन गया, दोनों बाप बेटे उधर गए। तो मैं अभी घूमा कैफियत में थी, तो कम बेचैनी सी हुई। मैं बाहर भी खड़ी हुई जाके थोड़ी देर के लिए, खास हमारे ये खातून है तो उनसे मेरी सलाम दुआ हुई, मगर बेचैनी थी अंदर। वो अंदर गई कमरे में, जाके मैं थोड़ा सा ऐसे लेट गई, तो बहू आई है बड़ी वाली। उसने कहा कि आंटी आप क्या कर रही हैं? उसका अपना एक स्टाइल है। तो मैंने कहा नहीं बस आ जाओ बैठो। कह रही आंटी वो ना मैं आपको ये बताने आई थी कि शान गया था ना, तो उसको थोड़ी तबीयत ख़राब है। मैं तो मतलब सख्ते में ही आ गई। मैंने कहा है क्या हुआ क्या हुआ, क्या बताती हो तुम, बताना चाह रही हो मुझे? तब उसने कहा कि वो CMH लेके गए पापा और वो उसका हस्बैंड और मेरा छोटा बेटा। फिर तो जाहिर है एक माँ पे जो गुजर सकती है, जो वो महसूस कर सकती है, बर्दाश्त किया। उस बहुत तकलीफ़ में रही मैं, और अल्लाह से फिर मैंने कुरान पाक से आयात पढ़ना शुरू की, दुरूद तंजीमा पढ़ना शुरू किया कि या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
بس اپنے حبیب کے صدقے سے میرے بچے کو بخش دے اور اس کو صحت دے، بس ٹھیک ہو جائے، ٹھیک ہو جائے، یہی دعائیں پاگلوں کی طرح کرتی رہی، لیکن شاید وہ ادھر معاملہ کچھ اور ہو چکا تھا۔ وہ جو 5 گھنٹے ہیں نا کس طرح میں نے گزارے بس اللہ جانتا ہے۔ میں کیپٹن کاشان علی نوید شہید کا والد ہوں۔ 4 مئی کو وہ LOC پر کشمیر کے محاذ پر لڑ رہا تھا اور لڑتے ہوئے شدید زخمی ہوا۔ زخمی ہونے کے باوجود اس کے جنرل جو کمانڈنگ افسر تھا اس کے بقول وہ مسلسل لڑتا رہا جب تک اس نے انڈین چوکیوں سے دھواں نکلتا نہیں دیکھ لیا۔ پھر وہ وہاں گر گیا اور اسے لے کر پیچھے بھمبر ان کا ہیڈ کوارٹر تھا وہاں آئے۔ انہوں نے کہا نہیں، اسے کھاریاں CMH لے کر جائیں۔ وہ کھاریاں CMH آیا، وہاں اس کا نیکسٹ ڈے اس کا آپریشن ہوا اور اس کے ہاتھ میں وہ شیل وغیرہ جو لگے تھے انہوں نے اس کا آپریشن کیا، بلکہ پلاسٹک سرجری وغیرہ اس کی ہوئی، اور پھر وہ 7 دن مزید ہسپتال میں رہا۔ مگر وہ اس قدر کمیٹڈ تھا اپنے کام میں کہ اس نے ہمیں اطلاع نہیں دی اور بلکہ ہم سے فون پر رابطے میں رہا مسلسل، مگر یہ کہتا رہا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں اور میں وہیں ہوں، اپنے LOC پر ہی ہوں، تو مجھے کچھ نہیں۔ پھر 11 مئی کو 1 ہفتے کے بعد وہ واپس آیا اور واپس آ کر اس نے ہمیں اچانک اپنے بھائی کے ذریعے خبر دی کہ نیچے آئیں، ہم اوپر رہتے تھے، نیچے آئیں، اور پھر وہ بھائی ہمیں دونوں میاں بیوی کو لے گیا نیچے، اور وہاں جا کر ہم نے دیکھا تو یہ زخمی تھا۔ تو بس اس وقت ہمیں پتہ چلا، ہم مطلب اچانک دیکھ کر اسے پریشان ہو گئے، کیا ہوا ہے، کیسے ہوا ہے۔ میں نے تو ایزی لیا کہ شاید یہ گر گیا، اس کی ہڈی ٹوٹ گئی، مگر وہ بعد میں پتہ چلا کہ وہ سیریس انجرڈ تھا۔ کیپٹن کاشان علی شہید نے LOC پر انڈین آرمی کو نقصان پہنچایا، کیا نقصان پہنچایا؟ ان کا جرنل یہ بتاتا ہے کہ زخمی ہونے کے بعد خون رس رہا تھا اس کے، مگر اس نے اس چوکیوں پر بمباری، وہ فائرنگ بمباری جاری رکھی جہاں سے گولے آ رہے تھے۔ یہ اندر بنکر میں دبک کر نہیں بیٹھا، بلکہ باہر نکل کر پتھر پہ چڑھ کے اور یہ کمانڈ کرتا رہا، اور جب تک بقول ان کے کمانڈنگ آفیسر کے جب تک وہاں سے دھواں نکلتا نہیں دیکھا اس نے، جب تک اسے سکون نہیں آیا۔ گولی نہیں، اسے وہ شیل لگا تھا، مارٹر گولے کا شیل لگا تھا، اور وہ پیچھے سے ادھر سے انٹر ہوا تھا تو ادھر سارا پھاڑتا ہوا وہ ادھر آیا تھائی پہ، اس کی تھائی میں اس کے تھا موبائل، جس سے وہ ٹکرا کر نیچے گیا۔ بیٹے بیٹیاں سب اپنے والدین کو پیارے ہوتے ہیں، مگر وہ میرا فخر تھا، میرا فخر تھا۔ میں اکثر اسے کہا کرتا تھا، بیٹا یار جب تم بریگیڈیئر بنو گے پتہ نہیں میں آپ کو دیکھ سکوں گا نہیں۔ بس وہ ہم نے کیا نہیں دیکھنا تھا، وہ خود ہی چلا گیا۔ میں اکثر اسے ڈانٹ دیا کرتا تھا، میں کہتا تھا یار تمہیں کس نے فوج میں رکھا ہے، تم تو سست آدمی ہو۔ کچھ مائنڈ نہیں کرتا تھا، بالکل اپنے کام میں لگا تھا۔ کوئی کرنل کا مجھے فون آیا، مجھے وہ کہنے لگا کہ آپ نے تو اپنا ایک بیٹا گنوایا، ہم نے اپنا بڑا دلیر افسر گنوایا، اور یہ وہ افسر تھا، یہ کرنل صاحب کا کہ ورڈنگ ہے، انہوں نے کہا یہ وہ افسر تھا جس نے انڈیا کو نتھ ڈالی ہوئی تھی، انہیں سکون سے نہیں بیٹھنے دیتا تھا اگر وہ، تو یہ بہت دلیر افسر تھا،
آرمی نے میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنے شہیدوں کی غازیوں کی بہت کیئر کرتی ہے اور وہ انہوں نے ہمارے ساتھ ہمیں پتہ نہیں چلا کہ انہوں نے نہلایا بھی خود، کفن بھی خود دیا، تابوت بھی خود دیا، ہمیں کسی چیز کا نہیں پتہ، اور وہ جس احترام سے جس عزت کے ساتھ یہاں لے کے آئے ہمارے پاس، وہ بھی قابل تعریف ہے، قابل دید ہے، اور ہم ان کے بڑے مشکور ہیں کہ جنہوں نے ہمارا ساتھ اس طرح دیا اور ہمارے زخموں پر مرہم رکھا، اور ابھی بھی وہ ہمارا خیال کرتے ہیں بہت زیادہ۔ فادرز ڈے پہ جو ہے وہ کوئی گفٹ آپ کے لیے دے کر گئے ہوئے ہیں، اور ملازم کے لیے بھی جو ہے کسی قسم کا کوئی موبائل کا تحفہ سننے میں آیا یہ واقعہ؟ میری برتھ ڈے پر اس نے مجھے موبائل گفٹ کیا، پھر اس کے بعد یہ فادر ڈے آیا تو وہ یہیں موجود تھا، تو سارا دن تو وہ بالکل سائلنٹ رہا، فادر ڈے پر سارا دن سائلنٹ رہا، کوئی اس نے یہ سرگرمی نہیں دکھائی کہ میں کچھ۔ شام کو اس نے، وہ سرپرائزز کا شوقین تھا، شام کو اس نے ٹیبل سجا دی اور فادر ڈے پر مجھے بہت پیار کیا، بہت خیال کیا۔ وہ اپنے سب دوستوں کے سامنے کہتا تھا کہ میرا باپ دنیا کا بہترین باپ ہے، اور جس طرح انہوں نے ہمیں پڑھایا ہے، تربیت کی ہے، وہ بہت بہترین ہے۔ تو پھر اس کے اپنے شہادت سے پہلے اس نے اپنے بیٹمن کو کہا کہ اس کے پاس فون نہیں تھا، اس نے کہا میں آپ کو فون لے کر دوں گا۔ شہید ہو گیا، دفنا دیا گیا، وہاں قبرستان میں مجھے اس کا ایک دوست ملا، اس نے مجھے فون دیا کہ یہ فون جو ہے نا وہ میرے بیٹمن کے لیے ہے۔ میں نے اس سے وعدہ کیا تھا، اپنی کمٹمنٹ کا پکا تھا، اس نے جو وعدہ قوم سے کیا تھا، جو وعدہ اپنے وطن سے کیا تھا، وہ اس نے پورا کیا، اور یہ وعدہ بھی پورا کیا۔ تو جوانی میں تو بے شمار قصے ہیں، تو میرا ہر وقت خیال رکھتا تھا، یہاں خاص طور پر جب تھا ابھی میڈیکل لیو پر، کرونا آ گیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس نے اس طرح ہمیں سنبھال کے رکھا جس طرح ایک مرغی اپنے بچوں کو پروں کو دبا لیتی ہے۔ اگر میں کبھی ذرا باہر گیا، کہاں گئے تھے، فوراً ادھر گرل پہ کھڑا ہو کے پوچھتا تھا کہاں گئے تھے، کیوں گئے تھے، میں لا کر دیتا سارا سامان، بڑا خیال کرتا تھا، بہت خیال کرتا تھا۔ ابھی میں آنے والے مطلب برتھ ڈے میری 20 جنوری کو ہوتی ہے، اس نے اپنی ماں کو آنے والی برتھ ڈے کے لیے گفٹ لے کر رکھ دیا تھا کہ یہ میں نہ ہوا اگر یہاں تو پاپا کو دینا۔ ایک شعر پہ ہی ختم کروں گا کہ گود پلے کندھوں پہ اٹھانے پڑ جاتے، گود پلے کندھوں پہ اٹھانے پڑ جاتے ہیں، اچھے اچھے لوگ گنوانے پڑ جاتے ہیں۔ بعض اوقات والدین کو اپنے گود پر بچے کندھوں پہ اٹھانے پڑتے ہیں، اور وہ والدین کے لیے بہت مشکل کام ہوتا ہے، بہت مشکل، جو اس کا درد محسوس وہی کر سکتا ہے۔ جیسے اقبال نے کہا تھا کہ خدا کسی کو نہ دکھائے پسر کا غم، کمر توڑ دیتا ہے یہ پسر کا غم۔ بے شک وہ اعلیٰ مقام پہ ہے، اعلیٰ درجے پر ہے، مگر ہم انسان ہیں نا، انسانی جذبات، دل رکھتے ہیں، انسان بس جب برداشت نہیں ہوتا تو میرے لیے تو بہت مشکل ہے۔ میں اس کی ماں کو بھی سنبھالنے کی کوشش کرتا ہوں اور اپنے آپ کو بھی سنبھالنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اس وقت جو میرا فخر ہے اور میرا تعارف ہے وہ میرا بھائی ہے، کیپٹن کاشان علی نوید شہید کی میں بڑی بہن ہوں۔ بہن بھائیوں کے تعلق کی آپ بات کر رہے ہیں، ایک بہن بھائی تو ایک گلدستہ ہوتا ہے، ہر بہن اور بھائی کی ایک اپنی حیثیت ہوتی ہے اور اپنی شخصیت ہوتی ہے، اور وہ سب مل جل کر ہی ایک پورا گلدستہ، ایک گارڈن بنتے ہیں، ماں باپ اس کی جو ہے آبیاری کرتے ہیں۔ تو وہ کہتا تھا میری خواہش ہے کہ جب میں شہید ہوں تو پاکستان کے جھنڈے میں مجھے لپیٹا جائے، مجھے جھنڈا ملے، تو وہ اس کی خواہش اتنی جلدی پوری ہو جائے گی، یہ
تو ہمیں اندازہ نہیں تھا، بلکہ جب وہ فوج میں گیا تو میرے بچے کہتے تھے ماموں کو نشان حیدر کب ملے گا، تو میں ان کو ڈانٹ دیتی تھی کہ نشان حیدر کے لیے تو شہید ہونا پڑتا تھا، یہی تو ہماری معراج ہے، تو ان کو یہ کہنے دیا کرو، خدا کرے کہ مجھے کبھی نشان حیدر ملے، خدا کرے کہ مجھے جھنڈا نصیب ہو سکے. تو یہ ساری باتیں تو وہ کرتا تھا، مگر ہمیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ یہ ساری باتیں اتنی جلدی پوری ہو جائیں گی اور ان کو ہم اپنے سامنے پورا ہوتا ہوا اس طریقے سے دیکھ لیں گے. یہ بھائی چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں، وہ بہنوں کا مان ہوتے ہیں، وہ بہنوں کے محافظ ہوتے ہیں. فیبرری میں جب پاکستان اور انڈیا کی کشیدگی ہوئی اور حالات ایل او سی پہ بہت خراب ہو گئے، تو اس کی پوسٹنگ تھی ایل او سی پہ. میں نے اس سے پوچھا کہ تم کیسے ہو، تمہارے سیکٹر پہ سارا کچھ کیسا ہے، تو اس کے جواب بہت اچھے ہیں. اس نے کہا کہ ڈونٹ وری، آل از اوکے، آل ول بی اوکے، اٹس آور اوبلیگیشن ٹو ڈیفینڈ. میں نے بھی اس کو جواب یہی دیا کہ میں وریڈ نہیں ہوں، مجھے تمہاری، اپنی پوری فوج کی اور ساتھ ساتھ اپنے ملک کی فکر ہے. وریڈ نہیں ہوں، ظاہر ہے اس کو محاذ پہ بھیجا ہے تو، مگر یہ اب ایسا لگتا ہے کہ ایک شاید صحافی کی اور ایک سولجر کی چیٹ ہے، مگر ایک بہن بھائی کی چیٹ تھی. اور ہمیں پاکستان کی اتنی زیادہ فکر تھی، مگر اس کی مورال بہت ہائی تھی. اس نے کہا چھوٹی چھوٹی باتوں کو نہیں، بس قوم دعا کرے، ہم اسی کام کے لیے یہاں پہ ہیں کہ ہم ڈیفینڈ کریں گے اور ہم انشاءاللہ کریں گے. اور وہ بہت فخر سے ان ساری باتوں کو کہ یہ ہماری باری ہے، اب ہم جواب دیں گے اور دیکھنا ہم کیسے جواب. یہ اتنا آسان نہیں ہوتا اپنے بچوں کو وہاں پر بھیجنا. یقیناً جو لوگ بھیجتے ہیں وہ ان کو ذہنی طور پر تیار ہوتے ہیں، مگر اس حد تک، کیونکہ انسان ہے نا، اس حد تک تیار نہیں ہوتے. لیکن اللہ نے اس کو جو مرتبہ دیا ہے، اللہ پاک اس کی شہادت قبول کرے. وہ ایل او سی پہ مجھے لگتا ہے کہ فوراً بھی شہید ہو سکتا تھا، مگر یہ جو اللہ تعالیٰ نے اس کو مہلت دی، اس لیے کہ وہ فیملی میں آ کر پیرنٹس کے ساتھ کچھ ٹائم گزار لے انجری کے دوران، اپنی بیوی کے ساتھ جو اس نے اتنی محبت سے، اتنے مان سے شادی کی تھی، اس کے ساتھ کچھ ٹائم گزار سکے. یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک شاید مہلت دینی تھی اور اس کے بعد اس کو شہادت کا رتبہ دینا تھا. جس جھٹ سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی تو کوئی بات ہی نہیں. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا. اردو پوائنٹ کی جانب سے آمنہ عثمان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.